नाज़रीन, नींद में डर लगता हो तो सोते वक्त सिर्फ एक बार आयतुल कुर्सी जरूर पढ़े। खुश रहने का राज यही है कि चाहे वक्त कैसा भी हो, लेकिन किसी से कोई उम्मीद न रखो सिवाय रब के। सच्चे लोगों की अहम अलामत यह है कि वो बोलने से कबल ज्यादा सोचते नहीं। नजर बद से हिफाजत के लिए रोज 3 बार सूरतुल फलक और सूरतुल नास अपने आप पर दम करें। जो मुसीबत तुम्हें तोड़ने के लिए आई थी वही तुम्हें अल्लाह के करीब लाने का जरिया बन जाए तो समझो तुम पर अल्लाह की खास नजर है। हिंसी जिंदगी का रिसेट करने का एक बटन है। ये पूरे वजूद को तरोताजा करके नए सोचो और मुस्बित ख्यालात की राह हमवार करता है। दिल की तंगी कुरान करीम से दूरी की अलामत है। लोग सिर्फ 3 सूरतों में अपनी असलियत जाहिर करते हैं। जब उनका मतलब पूरा हो जाए या वो समझ जाए कि उनका मतलब पूरा नहीं हो सकता या उनको आपसे कोई मतलब ही न रहे, दूसरों से कभी उम्मीद न रखे कि वो आपको आपकी सोच और ख्यालात के दायरे में रहकर समझेगी। लोग सिर्फ अपने इल्म, अमल, शोर और सबसे बढ़कर अपनी जरूरत के मुताबिक आपको समझते हैं। दुआ के बाद दिल का हल्का होना गुनाहों की माफी की निशानी है। जिंदगी भर ये 4 बातें हमेशा याद रखे। उससे के वक्त कोई बड़ा फैसला न करे, पूरी बात का नहीं पता या आपसे मशवरा नहीं मांगा गया तो कुछ न बोले। कोई बड़ा काम या कारोबार शुरू करने से कबल मुखलिस और तजर्बाकार लोगों से मशवरा जरूर करें। अपने आप पर बिलावजा मनफी ख्यालात और लोगों की बातों का बोझ न डाले। ख्वाब में कुरान देखना ईमान की मजबूती की अलामत है। तकलीफ और अजियत सहकर भी सबर आना अल्लाह राजी होने की अलामत है। किसी का अचानक मेहरबान हो जाना अल्लाह की मदद का जरिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई परेशानी लाहक होती तो आप ये कलमात पढ़ते, या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्ताईज़। एक दूसरी रिवायत में आता है जब किसी चीज से खौफ महसूस होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कलमात पढ़ते, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला शरीक लहू। नाज़रीन, दुआ मांगने के वक्त आंखों में आंसू आना दुआ की कबूलियत की अलामत है। स्किन की खुश्की से निजात पाने के लिए नारियल का तेल और शहद मिलाकर मालिश करें। चेहरे की रौनक में इजाफा करने के लिए रोजाना 1 गिलास गाजर का जूस पिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन बंदा उस वक्त तक अपनी जगह से कदम न उठा सकेगा जब तक कि उससे 5 चीजों के बारे में सवाल न कर लिया जाए। उम्र किन कामों में गुजारी, जवानी किन कामों में सर्फ की, माल कहां से कमाया और कहां खर्च किया, अपने इल्म पर कहां तक अमल किए। जवानी की इबादत सबसे कीमती इबादत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को नसीहत करते हुए इरशाद फरमाया, 5 चीजों को 5 चीजों से कबल अनी मत समझो। जवानी को बुढ़ापे से पहले, तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले, दौलतमंदी को नादारी से पहले, फरागत को मसरूफियत से पहले, जिंदगी को मौत से पहले। नाज़रीन, सांस की तकलीफ दूर करने के लिए सौंफ और अदरक का कहवा निहायत मुफीद है। नज़ला जुकाम में अदरक और दारचीनी का कहवा दिन में 2 बार पिए। अगर घबराहट, बेचैनी, खौफ और डिप्रेशन हो तो गुनाहों से तौबा करें। सब्र करने वाला शख्स कभी खाली हाथ नहीं लौटता। अल्लाह उसे उतना कुछ देता है कि वो अजियत के दिनों पर हंसने लगता है। चेहरे की तरोताजगी बरकरार रखने के लिए दही और बेसन का फेस मास्क हफ्ते में 3 बार लगाए। अगर सर के बाल सफेद हो रहे हो तो आंवला, प्याज का रस और खजूर का तेल हफ्ते में 2 बार लगाए। बीवी अगर शौहर की नजर में अहमियत बढ़ाना चाहे तो वो जद्दी फन और शिकवे करने की आदत खत्म करे। अगर बच्चों के पेट में कीड़े हों तो जामन के बीज सुखाकर सफूद बनाकर दे। पुरानी जुकाम और खांसी दूर करने के लिए अदरक, दारचीनी और शहद का कहवा काफी मुफीद है। नजर की कमजोरी दूर करने और आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बादाम, सौंफ और कलवंजी के दाने पीस कर रोज खाएं। सोते वक्त गुड़ और घी खाने वाला खाने से जिस्मानी और आसाबी कमजोरी दूर होती है। मेहंदी से बाल रंगने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। मुंह की बदबू दूर करने के लिए दिन में 2-3 बार सुम चबाकर खाएं। 7 हाथों को नरम व मुलायम रखने के लिए रात को सोने से पहले लेमू का आयरक ग्लिसरीन में मिलाकर हाथों में मिले।
ناظرین، مباشرت کے بعد کمزوری کیوں محسوس ہوتی ہے؟ جنسی عمل سے فارغ ہونے کے بعد مرد حضرات کمزوری اور تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں اور سونے کو دل چاہتا ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ جنسی تعلق مردوں کے لیے ایک بھرپور جسمانی مشق یعنی ورک آؤٹ کی مانند ہوتا ہے، اس لیے جسم کا رد عمل بھی بالکل ویسا ہی ہوتا ہے جیسا کہ جم میں سخت ورزش کے بعد ہوتا ہے، یعنی تھکاوٹ اور کمزوری۔ آکسیٹوسن، اس ہارمون کو محبت کا ہارمون کہا جاتا ہے۔ یہ جسم کو پرسکون ہونے اور جنسی عمل کے بعد توانائی بحال کرنے میں مدد دیتا ہے۔ جنسی تعلق کے بعد جو نیند یا اولودگی محسوس ہوتی ہے وہ زیادہ تر اسی ہارمون کی وجہ سے ہوتی ہے۔ بھرپور جنسی تعلق سے ذہنی دباؤ اور تکن دور ہو جاتی ہے اور ذہن و جسم ایک پرسکون حالت میں چلے جاتے ہیں۔ جب جسم جنسی جوش و خروش کی انتہا پر پہنچتا ہے تو وہ آکسیجن کی سطح کو معمول پر رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے لیے جسم پرسکون حالت میں چلا جاتا ہے اور میٹابولزم کو کم کرنے کے لیے نیند کا سگنل جاری کرتا ہے۔ توانائی کے اچانک اخراج کے بعد دماغ اور جسم صرف خاموشی اور سکون چاہتا ہے، بغیر کچھ کیے۔ فور پلے سے لے کر آرگزم تک ایک بڑی جسمانی مشقت ہو چکی ہوتی ہے جو شدید تکن کا باعث بنتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو یہ آپ کی اپنی چوائس یعنی پسند ہے، آپ کا اپنا فیصلہ ہے۔ لیکن اگر آپ دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں تو یہ آپ کی چوائس نہیں بلکہ یہ اللہ کی چوائس ہے، جو اللہ کی طرف سے ایک خاص چناؤ ہے۔ جب کسی کے دل میں دین سیکھنے کی چاہت پیدا ہوتی ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ رکھتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مَن یرد اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ کو دینی باتیں سیکھنے کا موقع ملے یا دل میں دین سیکھنے کا جذبہ ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ آپ پر اللہ کا خاص کرم ہے۔ یہ راستہ اللہ کا عطا کردہ ہے جو صرف خوش نصیبوں کو ملتا ہے۔ دنیا کی بڑی بڑی ڈگریاں اور اسکل محض دنیا میں کام آتی ہیں، لیکن دین کی تعلیم دنیا میں روشنی و حکمت اور آخرت میں عذاب سے نجات حاصل کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ آج کل ہر انسان یہی کچھ چاہتا ہے کہ ہمیں تمہارا سکھ نہیں چاہیے، بس ہمیں دکھ نہ دو۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن مومن کے میزان میں حسن اخلاق سے زیادہ وزنی کوئی شے نہیں ہوگی۔ حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا، تم لوگوں کو اپنے شر سے محفوظ رکھو، یہ ایک صدقہ ہے جو تم اپنے نفس پر کرو گے۔ دوسروں کو تکلیف دینا ناجائز و حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے۔ مشہور تابعی مفسر حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جہنمیوں پر خارش مسلط کر دی جائے گی تو وہ اپنے جسم کو کجلائے گے، حتیٰ کہ ان میں سے ایک کی کال اور گوشت اترنے سے ہڈی ظاہر ہو جائے گی۔ اس سے پکار کر کہا جائے گا، اے فلاں، کیا تمہیں اس سے تکلیف ہوتی ہے؟ وہ کہے گا ہاں۔ پکارنے والا کہے گا، تو مسلمانوں کو تکلیف پہنچایا کرتا تھا، یہ اس کی سزا ہے۔ ناظرین، آج کل بعض والدین بالخصوص ماؤں کا ایک اہم مسئلہ بن چکا ہے کہ میرے بچے میری بات نہیں مانتے۔ والدین سمجھتے ہیں کہ یہ بچے کی نافرمانی کا مسئلہ ہے، بس کوئی ایسا نسخہ مل جائے جو ہمارے بچوں کو ہمارا فرمان بردار بنا دے۔ جب تک وجوہات کو سمجھا اور ان پر کام نہیں کیا جائے یہ مسئلہ یوں ہی رہے گا بلکہ مزید بڑھ جائے گا۔ اس مسئلے کی اصل وجوہات یہ ہے، بچے اس وقت سننا چھوڑ دیتے ہیں جب انہیں یہ محسوس کروایا جائے کہ تمہیں کچھ نہیں پتا، ہمیں سب پتا ہے، چپ کر کے ہماری بات مانو، یعنی بچے کو لگنے لگتا ہے کہ میری کوئی اہمیت نہیں اور میری کوئی سنے گا نہیں۔ والدین کا محض حکم چلانے والا انداز بچے میں بغاوت پیدا کرتا ہے۔ جذباتی تعلق کی شدید کمی، بات کرنے کا انداز، یعنی جب والدین تنقید و طنز کو اپنا سٹائل بنا لیں۔ توجہ کی کمی، والدین کی جانب سے لاپرواہی پر مبنی رویہ، بچے کی بات نہ سننا، اسے ملازموں یا دیگر رشتوں کے حوالے کر دینا، پیسے کے ذریعے جذباتی کمی کو پورا کرنا۔ ایک اہم ترین وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ والدین بچے کی نظر سے گر جاتے ہیں۔ اس وقت بچہ ان کی بات نہیں مانتا، یعنی بچہ انہیں اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ والدین کی بات مانی جائے۔ مثال کے طور پر جب والدین خود جھوٹ بولے اور بچے کو جھوٹ بولنے سے منع کرے، یہ وجوہات انتہائی اہم ہے اور بہت سے کیسز میں مسئلے کی جڑ بھی یہی وجوہات ہے۔ شاید پڑھنے میں معمولی لگے
مگر در حقیقت یہ بچے کی شخصیت اور والدین سے اس کے تعلق کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے۔ بچوں کو اپنی رعایا سمجھ کر ٹریٹ کرنے کے بجائے ایک جیتا جاگتا انسان سمجھ کر ٹریٹ کرے، جسے جذباتی تعلق اور نفسیاتی سہارے کی ضرورت ہوتی ہے۔ انہیں سنے سمجھے، بچوں کو محسوس کروائے کہ آپ ان کے ساتھ ہیں اور انہیں سمجھتے ہیں، اپنا تعلق مضبوط کرنے کی کوشش کرے۔ بچے خود ہی آپ کا کہنا ماننا شروع ہو جائے گے۔